حسین یا حسین پیغام رہے گا میں رہوں یا نہ رہوں میرا اسلام رہے گا میرا پیغام رہے گا جب زہر تک حسین 72 کو رو چکے اکبر کو رو چکے علی اصغر کو رو چکے ایک دوپہر میں باوا لشکر کو رو چکے پھر فوج بد نصب سے مخاطب ہوئے امام حجت تمام کرتا ہوں سن لو میرا پیام میں رہوں یا نہ رہوں میرا اسلام رہے گا میرا پیغام رہے گا میں رہوں یا نہ رہوں فرماتے تھے حسین کہ میں بے قصور ہوں روشن ہے تم پہ چشم پیمبر کا نور ہوں فاقوں سے میں نڈھال ہوں زخموں سے چور ہوں زخموں پہ زخم پیاس کی شدت میں کھاؤں گا لیکن میں نانا جان سے وعدہ نبھاؤں گا میں رہوں یا نہ رہوں میرا اسلام رہے گا میرا پیغام رہے گا میں رہوں یا نہ رہوں دریا کو تم نے چھین لیا میں نے کچھ کہا پانی دکھا دکھا کے پیا میں نے کچھ کہا داغت برے جواں کا دیا میں نے کچھ کہا حق پر ہوں میرے حق میں سنا بول رہی ہے سن لو وہ عزام میری زباں بول رہی ہے میں رہوں یا نہ رہوں میرا اسلام رہے گا میرا پیغام رہے گا مقصد ہے لا الہ کی بقا اور کچھ نہیں وعدہ ہو زیر تیغ وفا اور کچھ نہیں اس کے سوا لبوں پہ دعا اور کچھ نہیں راضی ہوں مجھ سے میرا خدا چاہتا ہوں میں ہوں حسین سب کا بھلا چاہتا ہوں میں رہوں یا نہ رہوں میرا اسلام رہے گا میرا پیغام رہے گا مقصد نہیں ہے جنگ ہمارا خدا گواہ خط بھیج کے ہے تم نے بلایا خدا گواہ بے جرم تم نے مجھ کو ستایا خدا گواہ خنجر تلے بلند میں تکبیر کروں گا اپنے لہو سے خاک پہ تحریر کروں گا میں رہوں یا نہ رہوں میرا اسلام رہے گا میرا پیغام رہے گا میں اور کروں یزید کی بیعت نہیں نہیں بدلوں اجل کے ڈر سے شریعت نہیں نہیں جینے کے بدلے چھوڑوں شہادت نہیں نہیں تم کون ہو نقاب رخوں سے ہٹاؤں گا میں کون ہوں یہ نو کے سنا پر بتاؤں گا میں رہوں یا نہ رہوں میرا اسلام رہے گا میرا پیغام رہے گا آ کر در خیام پہ زینب کو دی صدا آ اے میری غریب بہن نا قریب آ لے آخری سلام حسین غریب کا مقصد ہے میرا کیا یہ سبق سچ کو یاد ہے میری شریک کار مجھے اعتماد ہے میں رہوں یا نہ رہوں میرا اسلام رہے گا میرا پیغام رہے گا زینب تڑپ
के बोली के भैया समझ गई, भैया तेरे इशारे को बहना समझ गई, मैं क्या तेरी गरीब सकीना समझ गई, खुतबों से मैं हिलाऊंगी कसरे यजीद को, मरने न दूंगी अब मैं किसी भी शहीद को, मैं रहूं या न रहूं कड़कती है बिजलियां, जी से गिरे हुसैन उठी सुर्ख आंधियां, नागा हसर हुसैन का आया सरे सिना, कुरान सुना के सैयद मजलूम ने कहा, लो नाना जान वादा वफा मैंने कर दिया, मैं रहूं या न रहूं, मैं रहूं या न रहूं, मेरा इस्लाम रहेगा, मेरा पैगाम रहेगा, मेरा इस्लाम रहेगा, कुरान रहेगा, मेरा पैगाम रहेगा, मैं रहूं या न रहूं, मैं रहूं या न रहूं, मेरा इस्लाम रहेगा। जब जोर तक हुसैन 72 को रो चुके, अकबर को रो चुके, अली असगर को रो चुके, एक दोपहर में बाबा फलश्कर को रो चुके, फिर फौज बदनसब से मुखातिब हुए इमाम, हुज्जत तमाम करता हूँ सुन लो मेरा पयाम, मैं रहूं या न रहूं, मैं रहूं या न रहूं, मेरा इस्लाम रहेगा, मेरा पैगाम रहेगा, फरमाते थे हुसैन के मैं बेकसूर हूँ, रोशन है तुम पे चश्मे पयंबर का नूर हूँ, फाकों से मैं निढाल हूँ जख्मों से चूर हूँ, जख्मों पे जख्म प्यास की शिद्दत में खाऊंगा, लेकिन मैं नाना जान से वादा निभाऊंगा, मैं रहूं या न रहूं, मैं रहूं या न रहूं, मेरा इस्लाम रहेगा, मेरा पैगाम रहेगा, दरिया को तुमने छीन लिया मैंने कुछ कहा, पानी दिखा दिखा के पिया मैंने कुछ कहा, दाग अकबरे जवां का दिया मैंने कुछ कहा, हक पर हूँ मेरे हक में सिना बोल रही है, सुन लो वो अजा मेरी जबां बोल रही है, मैं रहूं या न रहूं, मैं रहूं या न रहूं, मेरा इस्लाम रहेगा, मेरा पैगाम रहेगा, मकसद है ला इलाह की बका और कुछ नहीं, वादा हो जेरे तेग वफा और कुछ नहीं, इसके सिवा लबों पे दुआ और कुछ नहीं, राजी हूँ मुझसे मेरा खुदा चाहता हूँ मैं हूँ हुसैन सबका भला चाहता हूँ मैं रहूं या न रहूं, मैं रहूं या न रहूं, मेरा इस्लाम रहेगा, मेरा पैगाम रहेगा, मकसद नहीं है जंग हमारा खुदा गवाह, खत भेज के है तुमने बुलाया खुदा गवाह, बेजुर्म तुमने मुझको सताया खुदा गवाह, खंजर तले बुलंद मैं तकबीर करूंगा, अपने लहू से खाक पे तहरीर करूंगा, मैं रहूं या न रहूं, मैं रहूं या न रहूं, मेरा इस्लाम रहेगा, मेरा पैगाम रहेगा, मैं अर करूं यजीद की बैत नहीं नहीं, बदलूं अजल के डर से शरीयत नहीं नहीं, जीने के बदले छोड़ू शहादत नहीं नहीं, तुम कौन हो नकाब रुखों से हटाऊंगा, मैं कौन हूँ ये नोके सिना पर बताऊंगा, मैं रहूं या न रहूं, मैं रहूं या न रहूं, मेरा इस्लाम रहेगा, मेरा पैगाम रहेगा, आकर दरे खयाम पे ज़ैनब को दी सदा, आ ए मेरी गरीब बहन ना करीब आ, ले आखिरी
سلام حسین غریب کا مقصد ہے میرا کیا یہ سبق تجھ کو یاد ہے میری شریک کار مجھے اعتماد ہے میں رہوں یا نہ رہوں میں رہوں یا نہ رہوں میرا اسلام رہے گا میرا پیغام رہے گا میں رہوں یا نہ رہوں میں رہوں یا نہ رہوں زینب تڑپ کے بولی کہ بھیا سمجھ گئی بھیا تیرے اشارے کو بہنا سمجھ گئی میں کیا تیری غریب سکینہ سمجھ گئی خطبوں سے میں ہلاؤں گی قصر یزید کو مرنے نہ دوں گی اب میں کسی بھی شہید کو میں رہوں یا نہ رہوں کڑکتی ہیں بجلیاں زی سے گرے حسین اٹھی سرخ آندیاں ناگاہ سر حسین کا آیا سر سنا قرآن سنا کے سید مظلوم نے